अस्सलाम वालेकुम दोस्तों इस वक्त मुल्क वो जिसे कहते हैं ना कि मैच जो आखिरी ओवर्स में आ चुका होता है। मैच जो है वो अपने इख्तिताम की तरफ होता है। आखिरी 2 ढाई ओवर रह जाते हैं और उस वक्त चीज़ें बड़ी तेज़ी से अपडेट हो रही होती हैं। और उस वक्त जो सीनियर खिलाड़ी होते हैं ना, वो अपने कप्तान के साथ इस तरह से इन्वॉल्व हो जाते हैं कि लगता ये है कि कप्तान जो है वो नहीं है, कोई दूसरा है। कुछ इसी तरह का सिलसिला जो है इस वक्त पाकिस्तान में चल रहा है। इसहाक डार साहब जो हैं, जिस तरह से वो इस वक्त रोल अदा कर रहे हैं पाकिस्तानी सियासत में, नवाज शरीफ साहब लगता है कि पाकिस्तान वापस आ चुके हैं। शहबाज शरीफ साहब के साथ मिलकर जिस तरह उन्होंने चीजें संभाली हुई हैं, लगता यह है कि वज़ीर आज़म इसहाक डार साहब ही हैं। हर जगह पे उनकी मौजूदगी। अब देखें, ये जितना मामला चल रहा है जिसमें आगे जाकर एक बड़े अहम साइन होने हैं, उसके सिलसिले में और फिर इत्तेहादियों को इत्मीद लेने के सिलसिले में आप देख लें, हर जगह पे आपको शहबाज शरीफ साहब के साथ साथ या शहबाज शरीफ साहब की जगह पर आपको इसहाक डार साहब भी नजर आ गए हैं। अच्छा, सदर से मुलाकात की है इसहाक डार साहब ने और उनसे बड़ी अहम उनकी मुलाकात हुई है। इस मुलाकात में उनसे पूछा गया है कि जनाब ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈਗਾ ਹੈ ਖੱਜਲ ਖਰਾਬ ਕਰਨ ਦਾ, ਤੇ ਹੁਣੇ ਦੱਸ ਦਿਓ ਤਾਂ कि ਤੁਹਾਡਾ ਪਹਿਲੇ ਤੋਂ ਹੀ मतलब कोई ना कोई हिसाब किताब लगा जाए। अभी आपकी कोई मजबूरी है? पहली बात तो ये कोई ऐसी कोई चीज़ नहीं है। ये बड़े मेरे अहम सोर्स है मुझे बता रहे हैं कि सदर साहब जो है वो किसी किस्म की कहते हैं ना कि चूं चां भी नहीं करेगा सदर, और वो जो समरी है उस पर साइन कर देगा। ये 2-3 मुलाकातें जो है ना सेनेट के चेयरमैन से मुलाकात के उनको बताना या समझाना कि अगर सदर किसी जगह पे या कोई ऐसी चीज होती है तो फिर आप इस काम के लिए रेडी रहें कि आपने सदर का ओहदा संभालना है। और जब सदर हो सकता है बाहमी रजामंदी से, अगर सदर साहब कोई इमरान खान साहब की तरफ से कोई प्रेशर हो कि आपने किसी भी सूरत में कोई ऐसा बंदा आ जाए जो इमरान खान को पसंद नहीं है या जिसके नाम पर इमरान खान साहब को तकलीफ हो रही है, तो कोई मजबूरी हो सकती है सदर साहब की। सदर साहब कह सकते हैं कि नहीं जी, मैं तो ये देते साइन नहीं करने, क्योंकि मेरे चेयरमैन, क्योंकि वो सदर साहब जो हैं वो आपको पता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन भी हैं, तो इसलिए उनकी मजबूरी हो सकती है। इससे पहले वो जो ड्रामे कर चुके हैं वो भी आपके सामने, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं होगा, ये मैं आपको कन्फर्म बता रहा हूँ किसी किस्म का। लेकिन इसहाक डार साहब की मुलाकात, पहले सदर से मुलाकात, फिर सेनेट के चेयरमैन से मुलाकात और समरी पर दस्तखत करने वाले मामले पर डिस्कस, और उनको बताया कि अगर ऐसा कर सकते हैं तो ठीक है, वरना आप बाहमी रजामंदी से छुट्टी पर भी जा सकते हैं। और चेयरमैन सेनेट जो है वो आपकी गैर मौजूदगी में मुल्क के सदर होंगे, और मुल्क के जब वो सदर होंगे तो वो जो मामला है ये खुश उसलूबी से तय पा जाएगा और इंशाल्लाह ताला मेरे ख्याल में इस चीज़ की नौबत नहीं आएगी। लेकिन कहते हैं ना कि डार साहब जो हैं वो हर काम का बैकअप रखते हैं। तो ये डार साहब की खासियत है। मियाँ साहब के साथ उनकी जो ज़िंदगी गुजरी है, डार साहब हर काम में मुकम्मल परफेक्ट होते हैं। किसी जगह पे ज़ेर ज़बर और नुक्ते की गलती नहीं निकलती या नहीं निकलने देते, इसमें कोई शक नहीं है। इसके अलावा डार साहब ने इत्तेहादी जमातों के वफदों से भी मुलाकात की। पहले उन्होंने नून लीग की वफद के साथ मौलाना फजल मान साहब से मुलाकात की, उनको इत्मीद में लिया और मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का पैगाम भी उन तक, मौलाना साहब तक पहुँचाया कि मौलाना मियाँ साहब इस हवाले से क्या कह रहे हैं। और उन्होंने पीटीआई के लॉन्ग मार्च और इमरान खान की जो पुलिस, इमरान खान का जो रवैया है वो भी ज़ेर बहस आया, और उनको बताया कि इमरान खान साहब के किसी भी तरह से इस रवैये को या उनके इन ये जो वो रंगबाजी या ड्रामेबाजी या ये जो लॉन्ग मार्च और सब कुछ कर रहे हैं, किसी भी तरह से इसके दबाव में नहीं आना। ये भी बातें ज़ाहिर हुई है। अच्छा, वज़ीर ख़ज़ाना साहब इसहाक डार साहब हैं, लेकिन वो पता है जब मियाँ साहब भी होते थे तो वो कहते थे कि ये निक्का वज़ीर-ए-आज़म ही है। मियाँ साहब तो बाद वज़ीर-ए-आज़म डार साहब ही हैं। तो इसमें कोई शक भी नहीं है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं, माज़ी में नहीं जाना चाहते। मुफ्ता इस्माइल साहब के हवाले से बहुत सारे अंधेरे में रखा जाता था, शायद पार्टी को भी और वज़ीर आज़म को भी। अब क्यों रखा जाता था हमें नहीं पता, और ना ही हम इस बहस में पड़ेंगे, लेकिन डार साहब के आने से मियाँ साहब की डायरेक्ट शहबाज साहब के साथ साथ डार साहब के होते हुए गिरफ्त हुकूमत पर और भी मजबूत हो गई है। शहबाज साहब और नवाज शरीफ साहब जो हैं उनके दरमियान में जो कम्बिनेशन है या उनके दरमियान में आपस में जो एक तल्लक है, वास्ता है, भाई हैं, पार्टी लीडर हैं, सदर हैं, फिर साथ में डार साहब, तो ये और मजबूत हो गया है। हुकूमत
کے معاملات میں میاں صاحب کا ہاتھ مزید تگڑا ہو گیا ہے۔ زرداری صاحب سے بھی ملاقات ڈار صاحب نے کی ہے، اور زرداری صاحب سے ملاقات میں وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری بھی شامل تھے۔ ان باپ بیٹے سے زرداری ہاؤس میں ملاقات کی، اور صدر سے ہونے والی گفتگو کے بارے میں بھی ڈار صاحب نے کہا۔ ڈار صاحب کو بھی خصوصی پیغام جو تھا میاں محمد نواز شریف صاحب کا، وہ ان کو بچایا کہ نواز صاحب اس بارے میں کیا سوچ رہے ہیں، یا یہ جو وزیر اعظم کا اختیار ہے آرمی چیف لگانا، اور آرمی چیف کون لگایا جا رہا ہے، کس لیے لگایا جا رہا ہے، موسٹ سینئر کی جو بات چل رہی ہے کہ کیوں اس دفعہ اس تجربے کو کیا جا رہا ہے کہ موسٹ سینئر جو ہے اسی کو لگایا جائے، تاکہ یہ جو اپنی پسند ناپسند بہت ساری دوسری باتیں بھی کی ہوگی۔ تو ڈار صاحب اس وقت جو ہے نا وہ وزیر اعظم والا ہی رول ادا کر رہے ہیں اگر دیکھا جائے تو، چاہے وہ ملک کی اکانومی ہو۔ ابھی ہم ایک خبر پڑھ رہے تھے کہ آئی ایم ایف نے کوئی جو سیلاب زدگان کے لیے کوئی قرض وغیرہ یا کچھ چیزوں کے بارے میں بھی خبر چل رہی تھی کہ آئی ایم ایف کو ڈار صاحب نے منا لیا ہے، کیونکہ اس وقت دیکھیں پوری دنیا جو ہے کرائسس میں چل رہی ہے، پوری دنیا میں مسائل چل رہے ہیں، تو پوری دنیا کے ساتھ مل کر چلنے کے لیے ہمیں واقعی ڈار صاحب کی ضرورت تھی۔ قرضوں والوں کو بھی ہینڈل وہی کر سکتے ہیں، اور جو آپ کے ملک میں انویسٹمنٹ آنی ہے اس کو بھی ڈار صاحب ہی کر رہے ہیں۔ تو ہم نے اسی لیے مطلب یہ میں تو ایٹ لیسٹ یہ سوچتا ہوں ڈار صاحب ہی وزیر اعظم ہیں، ڈپٹی صحیح لیکن وزیر اعظم ہی ہیں۔ اچھا، اس میں ایک چیز اور آپ کو بتاتے چلیں کہ عمران خان صاحب کی اپنے کچھ یوٹیوبروں سے ملاقات ہوئی ہے، بلکہ یوٹیوبر اپنوں سے نہیں، کافی ایسے لوگوں سے بھی ملاقات ہوئی ہے جن سے عمران خان نارملی ملتے نہیں ہیں، اور ان لوگوں نے عمران خان صاحب سے ملے۔ عمران خان صاحب ذاتی محفلوں میں اب یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ آرمی چیف کی تعیناتی سے پیچھے ہٹ گئے ہیں، اور وہ اس میں کسی قسم کا کوئی پھڈا نہیں کریں گے۔ انہوں نے جتنا شور مچانا تھا جو مچا لیا ہے، لیکن اب کیونکہ ان کو شٹ اپ کی کال جو ہے بڑی تگڑی آئی ہے، تو اب وہ کسی قسم کا اس پر وہ نہیں کریں گے، کیونکہ ان سے وعدہ یہ کیا گیا، ساتھ میں وہ کہتے یہ ہیں کہ ان سے وعدہ یہ کیا گیا ہے کہ جو نام عمران خان صاحب نہیں چاہتے اس نام کو نہیں لگایا جائے گا۔ اب اگر اس بات کو میں لوں تو پھر تو عاصم منیر صاحب کے بارے میں عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ وہ کسی صورت میں قبول نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے سابقہ خاتون اول کی چوری پکڑی تھی اور عمران خان صاحب کو منجی تھلے ڈانگ پھیرنے کا کہا تھا، تو اس وقت یہ پہلے فوجی افسر تھے جن کو اپنے عہدے پر وزیر اعظم نے ہٹایا تھا۔ اس سے پہلے اس عہدے سے 70 سال میں کبھی پہلے جب سے مطلب کہ آئی ایس آئی کا یہ مطلب بنی، اور اس کے بعد کبھی ایسا نہیں ہوا۔ تو یہ ایک وجہ ہے، عمران خان سوچتے ہیں کہ کیونکہ میں نے ان کو ہٹایا ہے، اور میرے ہٹانے سے اگر یہ ابھی تک غصے میں ہیں اور ان کو ابھی تک میرے پہ وہ آکڑ ہے، تو پھر میرے لیے معاملات ہے، تو اس لیے شاید وہ نہیں چاہتے۔ لیکن میرے خیال عمران خان صاحب کی یہ بھول ہے، جو افیسر آتا ہے وہ پورے ملک کے لیے آتا ہے، وہ پورے ملک کا ہوتا ہے، وہ کسی ایک کا نہیں ہوتا۔ اب عمران خان کی سوچ ایسی ہے کہ اگر اس نے اپنا وزیر صدر لگایا ہوا ہے، اب اس کی پارٹی کا صدر لگا ممبر ایک، تو وہ یہ سوچتے ہیں کہ یہ میرا رکن ہے، لیکن ایسا نہیں ہے، وہ ملک کا صدر ہے۔ عمران خان صاحب کی اپنی تو یہاں پہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ خاموش ہیں، لیکن دھمکی لگا رہے ہیں پرائیویٹ محفلوں میں کہ اگر ان کی بات نہ مانی تو وہ 25 نومبر کے بعد جب یہ اعلان ہو جائے گا تو اس کے بعد وہ اپنی جو مزاحمت کی تحریک ہے، دبے دبے لفظوں میں وہ فوج کے خلاف کہہ رہے ہیں کہ وہ اس کو جاری رکھیں گے اگر ان سے جو وعدہ کیا گیا ہے وہ پورا نہ کیا گیا۔ جن کا نام یا جس آفیسر کو وہ چاہتے ہیں کہ نہ لگایا جائے، اور اگر اسی کو لگایا تو وہ مزاحمت کریں گے۔ یہ اپنی پرائیویٹ محفلوں میں عمران خان کہہ رہے ہیں، اور کہنے کو تو وہ اور بھی بہت کچھ کہہ رہے ہیں، جو ان کی چیزیں لیک ہوتی ہیں، جو چیزیں ان کے باہر آتی ہیں، لیکن میرے خیال میں ابھی فی الحال کیونکہ ہم بھی یہ چاہتے ہیں کہ کوئی ایسی بات نہ کی جائے یا کوئی ایسی چیز نہ ہو جس سے آنے والے دنوں میں، آنے والے ایک ہفتہ جو ہے وہ بڑا اہم ہے، انشاءاللہ تعالی اللہ خیر کرے گا، آج سے لے کر آج کل میں سمری آ جائے گی اور 25 تک نام فائنل ہو جائے گا، اور نیا چیف آف آرمی سٹاف جب اپنا چارج سنبھال لے گا، اور موسٹ سینئر جو ہے اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے، کیونکہ وہ یہی نواز شریف صاحب کا اس وقت اپنی پہلے دن سے آخری دن تک اسی بات پہ قائم رہی ہیں کہ موسٹ سینئر، تو موسٹ سینئر ہی آنے والے دنوں میں بننے والا ہے آرمی چیف، جس سے تمام مسائل ختم ہونے والے ہیں۔ لیکن عمران خان صاحب کی پریشانی میں اضافہ ہونے والا ہے، کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ جو نئے چیف بننے جا رہے ہیں وہ باجوہ صاحب کی بہت ساری پالیسیوں سے اختلاف کرتے تھے،
اور وہ ان کو کنٹینیو نہیں کریں گے، خاص طور پر سیاست میں فوج کا عمل دخل۔ اپنا خیال رکھیں، مجھے اجازت دیں، خدا حافظ۔